मॉनसून का 8वां स्पेल भी तबाही मचाने लगा। डेरा इस्माइल खान में तूफानी बारिश से मुख्तलिफ हादसात, छतें और दीवारें गिरने से 10 अफराद जान बहक, 60 से ज्यादा जख्मी, कई दरख्त उखड़ गए, सोलर पैनल गिरने से भी नुकसानात, बिजली के पोल गिर गए, मुतादिद इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल, मर्दान में भी छत गिरने से एक शख्स जान बहक, 2 शदीद जख्मी। बारिश के तूफानी स्पेल की वजह से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। शांगला में यखतंगी के मकाम पर सैलाब में सड़क बह गई। अस्तौर में मशकन के मकाम पर भी मिट्टी के तोदे गिरने से अस्तौर वैली रोड बंद हो गया। एबटाबाद में तेज बारिश से शाहरा रेशम भी पर पानी जमा हो गया, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। इस्लामाबाद में भी बादल बरस पड़े। बारिशों के पेश नजर मार्गला हिल्स के तमाम ट्रेल्स आज बंद रहेंगे। पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी बरसात, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में भी बूंदाबांदी। NDMA ने 30 अगस्त तक शदीद बारिशों की पेशगोई कर रखी है। बारिशों के 2 स्पेल्स और आ रहे हैं, इमदादी सरगर्मियां तेज करें। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बारिशों के नए सिलसिले पर इंतजामिया को तैयार रहने का हुक्म। सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां तेज करने की हिदायत कर दी। वजीर आजम ने कहा, सैलाब मुतासरीन की मदद कौमी फरीजा है। हर मुतासरा शख्स तक तिब्बी मदद और सामान की फ्राहमी यकीनी बनाई जाए। शहबाज शरीफ का दरियाओं, नदी नालों और आबी गुजरगाहों के किनारे तामीरात रोकने के लिए मुहिम चलाने का ऐलान। वजीर आजम का ग़िज़र में ग्लेशियर फटने की बरवक्त इत्तला देने वाले वसीद खान को खराज तहसीन। ऑपरेशन में शरीक रेस्क्यू टीम्स और रज़ाकार। पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियां तेजी से कहर ढाने लगी। 2 माह में 785 जानें जा चुकी, 30 अरब डॉलर्स तक का नुकसान हुआ। NDMA के मुताबिक मुल्क में बारिशों में 10 से 15% इजाफा हुआ है। इजाफी बारिशों का सबब आलमी दर्जा हरारत में इजाफा है। डायरेक्टर WWF पाकिस्तान नजीफा भट्ट का कहना है, पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के कई अवामिल हैं। दरख्तों की कटाई, ग्रीन कवर का खात्मा, वाटर ज़खायर में कमी और ग्लेशियर्स का पिघलना शामिल है। 92 न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में DG PDMA इरफान अली ने कहा, आज और अभी से ही मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए इक़दाम करना होंगे। दीगर सूबे भी पंजाब हुकूमत की तरह संजीदा इक़दाम उठाएं। माहिर माहौलियात नसीमुर रहमान ने कहा, हमें जंगलात की कटाई को रोकना होगा। कूड़ा क्रिकेट को आग लगाने की बजाय डंप किया जाए। पार्लिमानी सेक्रेटरी कंवल लियाकत ने शजरकारी हर शहरी की जिम्मेदारी करार दे दी। पीपल्स पार्टी कराची के सदर और सूबाई वजीर सईद गनी के भाई के खिलाफ मुकदमा दर्ज। इंसदाद दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल और हंगामा आराई की दफात शामिल। मुकदमा हाफिज सुहेल अहमद नामी सरकारी एहलकार की मुद्दत में दर्ज किया गया। टाउन चेयरमैन फरहान गनी के अलावा कमर अहमद, शकील चांडियो, सिकंदर और दीगर मुकदमे में नामजद। मुद्दई मुकदमे ने कहा, शाहराह फैसल पर ज़ेरे ज़मीन फाइबर ऑप्टिक केबल बिछाने का काम जारी था। 22 अगस्त को 20 से 25 अफराद आए और गालम गलोच की, तशद्दुद भी किया। फरहान गनी समेत तमाम अफराद खुद गिरफ्तारी पेश करेंगे। सूबाई वजीर सईद गनी का सोशल मीडिया साइट X पर पैगाम, कहा, फरहान गनी और कुछ साथियों का किसी सुहेल नामी शख्स से झगड़ा हुआ था। मुकदमा दर्ज कराना उसका कानूनी हक है। बांग्लादेश के साथ मजबूत ताल्लुकात के ख्वाह हैं। मौसमियाती तब्दीली और सलामती को खतरात समेत तमाम चैलेंजेस से निमटने के लिए मिलकर काम करना होगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार का ढाका में पाकिस्तानी हाई कमीशन में खिताब, शानदार इस्तकबाल पर बांग्लादेशी हुकूमत से इजहार तशक्कुर। कहा, दोनों ममालिक में तारीखी और बरादराना ताल्लुकात हैं। एक साल में ये ताल्लुकात परवान चढ़े, अवाम में भी बरादराना जज्बात पाए जाते हैं। बांग्लादेश का सार्क में अहम किरदार है। खिते की तरक्की के लिए सार्क को मजीद फाल बनाना होगा। इस्तकबालिया में बांग्लादेशी सियासी रहनुमा, हुकूमती मुशीरान, ब्यूरोक्रेट्स, वाइस चांसलर्स, थिंक टैंक्स, खिलाड़ी और फनकार शरीक हुए। इसहाक डार से बांग्लादेशी नेशनलिस्ट पार्टी, नेशनल सिटीजन पार्टी और जमात इस्लामी के रहनुमाओं की मुलाकातें। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात पर गुफ्तगू हुई। इसहाक डार की बांग्लादेशी चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनस से भी मुलाकात होगी। अमन और पायदार तरक्की की कोशिशों में पाक फौज भरपूर साथ देती रहेगी। तरक्की के लिए अवाम को शामिल करना और उन्हें महवर बनाकर काम करना होगा। पाक फौज बलोच अवाम के साथ शाना बशाना खड़ी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तुरबत के दौरे में गुफ्तगू। फील्ड मार्शल को फितनाउल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस पर ब्रीफिंग। जनूबी बलोचिस्तान में जारी तरक्याती मंसूबों से भी आगाह किया गया।
ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل نے سول اور عسکری اداروں کے درمیان ہم آہنگی پر زور دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان اور سول انتظامیہ سے ملاقات میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کا صوبے کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ کراچی میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کا بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ شہر میں دہشت گردوں کے سیف ہاؤسز موجود ہونے کا انکشاف۔ ایڈیشنل IG CTD آزاد خان کے مطابق 18 مئی کو بدین میں سماجی کارکن عبد الرحمان کا قتل ہوا۔ واردات کی CCTV فوٹیج کے ذریعے 2 ملزمان گرفتار ہوئے۔ دورانی تفتیش انکشاف ہوا کہ قتل کی منصوبہ بندی سنجے نامی بھارتی ایجنٹ نے کی۔ سنجے کمار اور فوجی خلیجی ریاست میں رہائش پذیر ہے۔ ماسٹر مائنڈ سنجے نے 2 پاکستانی سلمان اور ارسلان کو ایجنٹ بنایا، جنہوں نے عمیر، سجاد، عبید اور شکیل پر مشتمل ٹارگٹ کلرز کا گینگ بنا رکھا تھا۔ وارداتوں کے لیے رقم کی ترسیل بینکس اور دیگر ذرائع سے ہوتی۔ عبد الرحمان کی ٹارگٹ کلنگ پر بھارتی میڈیا نے جشن بھی منایا۔ یہ معاملہ ہر فورم پر اٹھایا جائے گا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ضمنی انتخابات مل کر لڑنے کا فیصلہ، دونوں اتحادی جماعتوں کے درمیان فارمولہ طے پا گیا۔ ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس میں راجہ پرویز اشرف بولے، ضمنی الیکشن میں ہم نون لیگ اور نون لیگ ہماری حمایت کرے گی۔ سابقہ الیکشن میں جہاں جس جماعت کا امیدوار رنر اپ تھا، وہاں دوسری جماعت اس کی حمایت کرے گی۔ وفاقی وزیر حنیف عباسی بولے، سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم دونوں اتحادی ہیں، مل کر ضمنی الیکشن میں کامیابی حاصل کریں گے۔ تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا حتمی فیصلہ کر لیا۔ PTI کی قیادت ضمنی انتخابات کی مہم میں حصہ لے گی۔ کمیٹی اجلاس میں علی بخاری نے ضمنی انتخابات سے متعلق بانی PTI کا پیغام پہنچایا۔ کہا گیا کہ سیاسی کمیٹی ضمنی انتخابات میں حصہ لینے سے متعلق فیصلے میں با اختیار ہے۔ سیاسی کمیٹی کا اپوزیشن لیڈرز کی تقرری پر بھی بانی سے مشاورت کا فیصلہ۔ بانی PTI کو فیصلے سے آگاہ کیا جائے گا۔ ملک میں بنیادی حقوق کی خلاف ورزی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ریاست کا کام احتساب کرنا اور سب کی حفاظت کرنا ہے۔ سپریم کورٹ کے جسٹس عطا من اللہ کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، بولے سرکار میں رہنے والے 77 سال سے سچ نہیں بول پائے، سچ بولیں گے تو حالات بدلیں گے۔ ہمیں آزاد عدلیہ اور آزاد ججز کی ضرورت ہے۔ آئینی عدالت کو 24 گھنٹے کھلا رہنا چاہیے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا رتو ڈیرو میں گاؤں خیبر محمد بروہی کا دورہ، سیلاب متاثرین کے لیے بننے والے گھروں کا معائنہ کیا، مکینوں سے ملاقات کی۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا پیپلز پارٹی روٹی، کپڑا اور مکان دینے کا وعدہ پورا کر رہی ہے، نئے تعمیر شدہ گھروں کو سولر کی سہولت بھی دیں گے۔ بلاول بھٹو کی رتو ڈیرو میں شہید پولیس اہلکار کی رہائش کا آمد، شہید منیر احمد سومرو کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ پاکستان ریلوے میں اربوں روپے کی کرپشن اور بے قاعدگیوں کا انکشاف، ریلوے کی زمین اور عمارتوں کا غیر قانونی استعمال، نقصان 19 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ کراچی کے محکمہ بورڈ آف ریونیو میں بھی اربوں روپے مالیت کے گھپلے، سرکاری زمینوں کے کھاتوں کی ہیر پھیر کا میگا سکینڈل۔ پروگرام خبر کیا ہے سامنے لے آیا۔ ضلع ملتان میں 8.5 ملین روپے کی سرکاری زمین کا کرایہ وصول نہ ہونے کا سکینڈل بھی منظر عام پر آ گیا۔ راولپنڈی میں مبینہ طور پر ٹک ٹاک بناتے ہوئے ہوسٹس نے بس شہریوں پر چڑھا دی، ایک شہری جاں بحق 2 زخمی۔ ذرائع کے مطابق ڈرائیور گاڑی سٹارٹ کر کے چائے پینے گیا، بس ہوسٹس نے سٹیئرنگ سنبھال کر ٹک ٹاک ویڈیو بنانا شروع کر دی۔ ہوسٹس سے بس بے قابو ہو کر سٹینڈ میں جا گھسی، 3 گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ پولیس نے بس ہوسٹس کو حراست میں لے لیا۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا آپریشن سندور پر امریکہ سے کالز آنے کا اعتراف، کہا یہ حقیقت ہے کہ امریکی انتظامیہ کی جانب سے فون کالز کی گئیں، ہم پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کسی ثالثی کو قبول نہیں کرتے۔ جے شنکر نے امریکی صدر ٹرمپ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ کوئی ایسا امریکی صدر نہیں دیکھا جس نے خارجہ پالیسی کو عوامی انداز میں چلایا ہو۔ امریکہ کی جانب سے نئے ٹیرف کا خطرہ موجود ہے، تعلقات مستحکم کرنے کے لیے بات چیت جاری ہے۔
دہشت گرد اسرائیل کی غزہ میں بربریت جاری، صہیونی فورسز نے شمالی غزہ میں فائرنگ کر کے ایک اور صحافی کو شہید کر دیا۔ غزہ جنگ کے آغاز سے اب تک 270 صحافی شہید ہو چکے، 24 گھنٹے کے دوران 62 فلسطینی شہید، 310 زخمی ہو گئے۔ امداد کے منتظر افراد پر گولیوں کی برسات، 16 افراد جام شہادت نوش کر گئے۔ غذائی قلت سے بھی مزید 8 افراد نے دم توڑا۔ اسرائیلی فوج کی غزہ شہر میں زمینی کارروائیوں میں تیزی، ٹینک صابرہ محلے میں داخل ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق ٹینکوں کی گولہ باری سے ایک بچہ شہید، المواسی میں خیموں پر اسرائیلی بمباری سے 3 افراد زخمی ہوئے۔ غزہ کو قحط زدہ ڈکلیئر کرنے کی رپورٹ پر دنیا بھر سے تشویش کا اظہار، امریکہ نے بھی انسانی صورتحال کو تشویشناک قرار دے دیا۔ ترجمان محکمہ خارجہ نے رد عمل دیا کہ اقوام متحدہ کی رپورٹ کا جائزہ لے رہے ہیں، کوشش ہے جلد از جلد قیدیوں کی رہائی اور امداد کی ترسیل یقینی بنائی جائے۔ ترکیہ کی خاتون اول ایمنا اردوان کا میلانیا ٹرمپ کے نام خط، امریکی خاتون اول سے غزہ میں انسانی بحران پر آواز بلند کرنے کی اپیل کر دی۔ ادھر نیدرلینڈز کے وزیر خارجہ کیسپر ویلڈکیمپ نے اپنی حکومت کی جانب سے اسرائیل کی حمایت پر استعفیٰ دے دیا۔ استنبول میں رفح بارڈر کھولو احتجاج، سینکڑوں کشتیوں نے آبنائے باز فورس میں مظاہرے میں حصہ لیا۔ اسرائیلی حکومت ہولوکوسٹ کا غلط استعمال کر رہی ہے۔ ہولوکوسٹ میں بچ جانے والے سٹیون کیپراس کی نیتن یاہو پر تنقید، بولے وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا تھا کبھی دوبارہ نہیں کا وقت اب ہے، لیکن ان الفاظ کا حقیقی مطلب تو یہ ہے کہ کبھی کسی قوم کو ایسے مصائب برداشت نہ کرنا پڑے۔ ادھر اسرائیلی اخبار نے نیتن یاہو کی حقیقت آشکار کر دی۔ رپورٹ میں لکھا کہ نیتن یاہو کی حکومت غزہ جنگ کی وجہ سے قائم ہے، فوجی آپریشن رکتے ہی حکومت گر جائے گی۔ حماس نے قیدیوں کی رہائی سمیت تمام مطالبات مانے، مگر اب نیتن یاہو نے نئے مطالبات رکھ دیے۔